बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज स्टोरीज में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। तो आइए बढ़ते हैं कहानी के पार्ट 3 की तरफ। उन्होंने वापस जाने पर अचानक हॉस्टल से रवानगी का पूछा तो वो क्या कहकर इन्हें मुतमिन करेगी। अगले ही माह तो सेकेंड ईयर के फाइनल एग्जाम शुरू थे। इनका सामना भी तो करना था। वो अच्छा खासा बहाना सोच रही थी जो सुनाकर सबको मुतमिन कर सके। इसे तालीम अधूरी रह जाने का, दोस्तों से बिछड़ जाने का खौफ लाहक हो गया था। इसे अनदेखे शख्स से नफरत सी महसूस हुई। बागबरी ने रात इसके बालों में मालिश करते हुए बताया कि वो बड़ा सोना है, ऊंचा लंबा कद है। इसने डांट कर इसे खामोश करा दिया था। बाबा साईं को इस्लामाबाद के काफी दिन हो गए, पर ना उनका फोन आया ना इतला। हाँ, हयात ने बताया कि वो इस्लामाबाद से अमेरिका चले गए हैं। तब परवा ने सुकून का सांस लिया कि वो आराम से इम्तहानात तो दे सकती थी। इसके इम्तहानात भी हो गए, पर बाबा साईं ना लौटे। अब वो सचमुच परेशान हो गई। जब भी इम्तहानात देकर वो हवेली आती, बाबा साईं अपने आप को घर में रखते। कहीं जाना भी होता तो बताकर जाते। ये पहला मौका था जब वो इसे बताए बगैर चले गए। इसने इरम को फोन कर दिया। वो बेचारी इसकी परेशान आवाज सुनकर भागी भागी आई। साथ में इसकी मम्मी सालिया भी थी। इरम से इसकी दोस्ती पुरानी थी, तकरीबन 5 साल पुरानी। इरम कई बार हवेली आई थी। जब वो लाहौर से सफर करके सखर परवा की खातिर आती तो इसका मान बढ़ जाता। वो खुद हॉस्टल से इनके घर चली जाती, 1-2 रातें रुक भी जाती। बाबा साईं ने कभी बुरा नहीं मनाया। इरम और सालिया इसकी शानदार हवेली से बहुत मरगूब थी। इनकी सिर्फ एक बार सज्जल नवाज से मुलाकात हुई थी। आंटी सालिया ने इसकी तन्हाई और परेशानी देखते हुए इसे अपने साथ लाहौर चलने के लिए कहा तो वो नीम राजी थी। इरम तो खिल उठी। परवा ने डेरे पर हयात को फोन करके कहा, मैं अंकल साजिद के यहाँ हूँ। अगर बाबा साईं का फोन आए तो इन्हें बता देना और इनसे कहना मुझसे राब्ता करे। और हाँ, हवेली का ख्याल रखना। वो हयात को हदायत दे रही थी। इसने फोन बंद करने से पहले महसूस किया हयात इसकी रवानगी का सुनकर बहुत खुश हुआ है। थोड़ी देर बाद वो ये बात भूल गई। सज्जल नमाज बतौर खास लाहौर के इस कॉलेज में दुश्मनों के खौफ और तहफ़्फ़ुज़ की वजह से इसे दाखिल करवाया था। इनके ख्याल में वो परवा सखर से ज्यादा लाहौर में महफूज रहती। बहरहाल ये इनका ख्याल था। वो इसे बैरून मुल्क बेचना चाहते थे। परवा ने ये सुनते ही रो रो कर हालत खराब कर ली थी। शुरू से ही वो बोर्डिंग और हॉस्टल में रही थी। बाबा साईं से दूरी इसे गवारा ना थी। इसके आंसुओं से सज्जल नमाज का इरादा बदल गया। वो यहीं पाकिस्तान में रखने पर आमादा हो गए। मरी से अब वो लाहौर आ गई थी। परी, अगर बाबा साईं जल्द ना लौटे तो तुम सारी छुट्टियां हमारे पास गुजारना। इरम ने कहा तो वो मान गई। वो काफी अरसे बाद इरम के घर रहने आई। साजिद अंकल ने मुलाजिम रख लिया था जो परवा को खासा बदतमीज लगा। पहले ही दिन इसने नापसंदगी का इजहार कर दिया। चूंकि सब घर वालों से बेतकल्लुफ थी, इसीलिए आराम से राय दे दी। इरम के 2 भाई एहसान और हारून और एक बहन इकरा थी। एहसान सबसे बड़े थे जो डीसी थे। इससे छोटी इकरा जो यूनिवर्सिटी स्टूडेंट थी। इसके बाद हारून जो मेडिकल के पहले साल में था। सबसे छोटी इरम थी जो इंटर का इम्तहान देकर फारिग हुई थी। एहसान भाई इससे बिल्कुल इरम की तरह पेश आते। अंकल साजिद और सालिया आंटी भी सके माँ बाप की तरह चाहते थे इसे। हारून से खटपट चलती रहती। इरम आपी का रवैया बहनों जैसा था। और रही इरम तो इसकी अजीजो जान दोस्त। परवा को ये सब फैमिली मेंबर की तरह ट्रीट करते। साजिद अंकल समेत सभी अच्छे लगते। पर इनका ये नया मुलाजिम फारूक जो शायद अभी कुछ हफ्ते पहले ही रखा था, इसे एक आंख ना बाया। खासी बदलहाजी और बदतमीजी से बात करता। परवा का रईसाना मिजाज इसकी इस तरह की गलतियां बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो एक ही चार सुना देती। इसका बस चलता तो इस टेढ़े शख्स को दुरुस्त कर देती। रात का न जाने कौन सा पहर था जब इसकी आंख खुली। एसी फुल कूलिंग के साथ चल रहा था। परवा की नजर इरम पर पड़ी जो मजे से सो रही थी। कोई हल्का सा शोर था जिसके बायस इसकी आंख खुली। इसने एसी का बटन बंद किया तो इसे यूं लगा जैसे कोई बाहर धीरे धीरे चल रहा है। कदमों की हल्की हल्की आहट एसी बंद होने के बायस साफ सुनाई दे रही थी। परवा ने पाँव बिस्तर से नीचे लटकाए और आंखें जूतों की तलाश में बेड के नीचे दौड़ाई। बिखरे बाल समेटी वो उठ खड़ी हुई। दरवाजा खोल कर उसने बाहर पहला कदम रखा तो सिहन की
لائٹ جل رہی تھی لیکن نظر کوئی نہیں آ رہا تھا۔ وہ صحن میں آ گئی، تب اس نے دیکھا فاروق محتاط انداز میں بار بار ساتھ والے بنگلے کا جائزہ لیتا ادھر ادھر چکر کاٹ رہا تھا۔ سامنے کرسی بھی دری تھی، اوپر جانے والے سیڑھیوں کا بیرونی دروازہ بھی کھلا تھا۔ اس کی آنکھوں کی سرخی بتا رہی تھی کہ وہ کافی دیر سے جاگ رہا ہے۔ پروا کے ذہن میں خطرے کا الارم بجا، یقیناً کوئی گڑبڑ ضرور تھی۔ یہ تم آدھی رات کو چوروں کی طرح کیا کر رہے ہو؟ وہ دبے قدموں اس کے سر پر چا پہنچی۔ فاروق بالکل پریشان نہیں ہوا۔ آپ آدھی رات کو کیا کر رہی ہیں؟ الٹا اس نے سوال جاڑا، تم مجھ سے یہ سوال پوچھنے والے کون ہوتے ہو کہ میں آدھی رات کو یہاں کیا کر رہی ہوں؟ اپنے کام سے کام رکھا کرو، میرے منہ نہ لگا کرو۔ پروا کے چہرے کے زاویے بگڑے۔ اپنے کام سے کام رکھتا ہوں، اپنی اوقات بھی پہچانتا ہوں، یہ سراسر الزام ہے کہ آپ کے منہ کون لگ رہا ہے؟ اس نے جواب دیا۔ پروا نے اس کے الفاظ پر غور نہیں کیا اور اپنے سوال کو دوبارہ دہرایا۔ دیکھیے، برائے مہربانی مجھے اپنا کام کرنے دیں، جائیں تشریف لے جائیں۔ وہ سخت بدمزہ ہو رہا تھا۔ کیوں جاؤ؟ تم حکم دینے والے کون ہوتے ہو؟ 2 ٹکے کے معمولی سے ملازم؟ دیکھیں محترمہ، مجھے اپنا کام کرنے دیں۔ فاروق نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ وہ اسے گوننے لگی۔ یہ نظروں کے تیر بعد میں چلائیے گا، فی الحال میرا گھائل ہونے کا ارادہ نہیں، وہ شریر آواز میں بولا۔ پروا کے تلوؤں سے آگ لگی اور سر پر بجھی۔ تم بےہودہ آدمی اپنی حد میں رہو۔ میں تو اپنی حد میں ہی رہنے کا قائل ہوں، پر آپ میری کوششوں کو ناکام بنا دیتی ہیں۔ وہ مزے سے بولا تو وہ تیزی سے چلتی ہوئی کمرے میں آ گئی۔ یہ بہت ضروری تھا، فاروق نے اس کے جانے کے بعد آہستہ سے بولا۔ توبہ، یہ انتہائی خبیث آدمی ہے، مجھے اس کی شکایت کرنی پڑے گی۔ 2-4 چوٹ کی مار پڑواؤں گی تو سیدھا تیر کی طرح سیدھا ہو جائے گا۔ کمینہ ہیرو بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ ان سب کو تو دیکھو کتنا سر پر چڑھایا ہوا ہے۔ سارے جہاں کا درد تو انکل ساجد کی فیملی میں ہے۔ اب تو ملازم بھی مالکوں کی برابری کرنے لگے، ان کے منہ آنے لگے۔ اللہ بچائے آثار قیامت ہے، اگر ایسا نوکر حویلی میں ہوتا تو میں اسے شوٹ کر دیتی۔ وہ یہ باتیں سوچتے ہوئے سونے کی کوشش کرنے لگی۔ ارم اور پروا لان میں کرکٹ کھیل رہی تھی۔ پروا بولنگ کروا رہی تھی جب ارم بیٹنگ کر رہی تھی۔ پروا عاجز آئی ہوئی تھی۔ اب ارم صاحبہ نے جو گیند کی ہٹ لگائی تو وہ اڑتی ہوئی ساتھ والے بنگلے میں چلی گئی۔ چھکا ہے چھکا، وہ چہکی۔ پروا نے اسے ناپسندگی سے دیکھا۔ اب بول کون لائے گا؟ اسے اپنی باری پریشان کر رہی تھی۔ احسان بھائی نے ادھر جانے سے منع کیا ہے، بال پر فاتحہ پڑھ لو۔ ارم نے اسے چڑھایا، وہ ناراض ہو گئی۔ ارم ڈیئر، فاتحہ کو کیوں پڑھوں؟ ابھی دیکھنا کیسی آتی ہے بول۔ اس نے چٹکی بجائی، اس کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ ہو جاؤ گی؟ فار گاڈ سے مت جانا، احسان بھائی ٹانگیں توڑ دیں گے۔ ارم نے اسے روکا۔ وہ مسکرانے لگی۔ میں خود جاؤں گی، اس عمر میں مجھے لنگڑی ہونے کا شوق نہیں، تم دیکھو۔ وہ اندر بڑھ گئی، فاروق کے کمرے کی طرف۔ ارم کے گھر میں آ کر وہ بہت انجوائے کرتی۔ حویلی میں اس کا کوئی ہم عمر نہیں تھا، نوکروں سے میل جول بابا سائیں کو پسند نہیں تھا۔ شروع سے وہ بورڈنگ اور ہاسٹل میں رہی تھی۔ چھٹیوں میں گھر میں آنا نصیب ہوتا، ایسا گھر جو ماں باپ بہن بھائی کے وجود سے خالی ہوتا۔ اس کا جی چاہتا کہ ارد گرد بہت سے لوگ ہوں، وہ زور زور سے ہنسے بولے جھگڑے۔ اس کی خواہش ہی رہی۔ وہ بابا سائیں کی اکلوتی بیٹی تھی، بابا سائیں اسے رشتہ داروں سے ملنے نہیں دیتے، بقول وہ سب دشمن ہیں۔ ہاسٹل سے ویکینڈ اینڈ پر جب وہ ارم کے گھر آتی تو بہت خوش ہوتی۔ پروا نے دروازہ دھکیلا، اندر سے بند تھا۔ اس نے زور سے دستک دی تو فاروق نمودار ہوا۔ اس کے چہرے پر واضح جھلک رہا تھا کہ اس وقت اسے اس کی دستک بہت بری لگی ہے۔ فرمائیے، کیا آفت آ گئی؟ وہ تیزی سے ڈانٹنے والے اسٹائل میں بولا۔ پروا نوٹ کر رہی تھی کہ وہ دروازے پر پھیل کر کھڑا ہو، جیسے چاہتا ہو کہ وہ اندر نہ دیکھ سکے۔ میری بول ساتھ والے کے گھر میں گر گئی ہے، لا دو۔ وہ بے نیازی اور شاہانہ پن سے حکم دے کر فوراً مڑ گئی، جیسے اسے یقین ہو کہ فاروق اس کے کام پر ضرور عمل کرے گا۔ وہ سچ مچ کچھ کہے بغیر بول لینے چلا گیا۔ اس کی واپسی 15 منٹ بعد ہوئی۔ بول پروا کے حوالے کر کے وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ پروا نے پھر بولنگ شروع کروا دی۔ ارم، یہ جو تمہارا ملازم ہے نا فاروق، مجھے بڑا مشکوک لگتا ہے، اونچی سی شے۔ رات پروا سوئی ہوئی
تو فروخ پر اٹک گئی۔ پری ایسا تمہیں مشکوک لگتا ہے؟ بڑا بے ضرر محنتی سا آدمی ہے، اپنے کام سے کام رکھنے والا۔ آخر میں اجازت چاہتی ہوں۔ انشاءاللہ تعالی اس کہانی کا باقی حصہ سننے کے لیے پارٹ 4 کا انتظار کریں۔ اگر آپ کو یہ میری کہانی پسند آئی ہو تو اس چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔